وطن آ کر دائی کا وطن آ کر وطن آ کر جدائی کا خیال آیا تو کیا ہوگا. ابھی کچھ دن پہلے آپ اس حسین صاحب نے مدینہ شریف گئے تھے, ان کے ساتھ کچھ افراد گئے تھے, میں بھی مدینہ شریف گیا تھا. وہاں سے واپسی کا وہ عالم کیا ہوتا ہے, وہ کہتے ہیں وطن آ کر جدائی کا وطن نہ کر جدائی کا خیال آیا تو کیا ہوگا, وطن نہ کر جدائی کا خیال آیا تو کیا ہوگا, وطن نہ کر جدائی کا خیال آیا تو کیا ہوگا, تصور مدینے کا جمال آیا تو کیا ہوگا, تصور مدینے کا جمال تو کیا ہوگا, وطن نہ کر جدائی کا خیال آیا تو کیا ہوگا, اور مدینہ مدینے میں پہنچ کر یا جنت کی نہیں آتی, مدینے میں پہنچ کر یا جنت کی نہیں آتی, اگر جنت میں طیبہ کا خیال آیا تو کیا ہوگا, اگر جنت میں طیبہ کا اگر جنت میں طیبہ کا خیال آیا تو کیا ہوگا. لوگ آج کل جو کالا ہوتا ہے اس کو بہت نہیں کرتا, مگر ایک کالا جسے حضرت بلال کرتے ہیں. سن کے ایک شعر چلتا ہے آپ کے حوالے کہ حسینہ نے حرم جنت اتراتے ہی پھرتے ہیں, حسینہ نے حرم جنت اتراتے ہی پھرتے ہیں, مگر جب مصطفیٰ والا مگر جب مصطفیٰ والا بلال آیا تو کیا ہوگا, مگر جب مصطفیٰ والا بلال آیا تو کیا ہوگا, مگر جب مصطفیٰ والا بلال آیا تو کیا ہوگا. میں ہوں بیمار آقا میں ہوں بیمار آقا کا, مجھے طیبہ مجھے طیبہ میں لے چلیے, میں ہوں بیمار آقا کا مجھے طیبہ میں لے چلیے, در سرکار پر وقت وصال آیا تو کیا ہوگا,
مگر جب مصطفیٰ والا بلال آیا تو کیا ہو رہا. ارے شہزاد میرے عزیز دوست میں پڑھتا ہوں ان کے حوالے سنیے گا. عمر پارو اپنی دولت تو لے آئے عمر پارو اپنی دولت تو لے آئے مگر صدیق کا کر ہاں مگر صدیق کا کر تھوڑا مالا آیا تو کیا مگر جب مصطفیٰ والا بلال آیا تو کیا ہو. حاضر کلام کی میں نے اس کلام کو ان کے شعر کے لیے پڑھنے کے لیے میں یہ کلام کا انتخاب کیا ہوں. سنیے وہ شعر. مگر جب مصطفیٰ والا بلال آیا تو کیا ہوگا اور یہاں تو کہہ رہے ہو اب جیسے میرے آقا کو یہاں تو میرے آقا کو لہج میں تیسرا والا لہج میں تیسرا والا سوال آیا تو کیا لہج میں تیسرا والا. بہت بڑا شعر پڑھ دیا دوبارہ سبحان اللہ اور مجھے سبحان اللہ. یہاں تو کہہ رہے ہو اب جیسے میرے آقا کو لہج میں تیسرا والا سوال آیا تو کیا ہوگا لگت میں تیسرا والا سوال آیا تو کیا ہوگا فقط مسکان سے لاکھوں یزیدی کو ہلا لانا. سبحان اللہ اور مچل کے کہے سبحان اللہ. فقط مسکان سے لاکھوں یزیدی کو ہلا ڈالا فقط مسکان سے لاکھوں یزیدوں کو ہلا ڈالا اگر نلنے سے اصغر کو اگر نلنے سے اصغر کو جلال آیا تو کیا اگر نلنے سے اصغر کو اگر نلنے سے اصغر کو جلال آیا تو کیا ہوگا اگر نلنے سے اصغر کو جلال آیا تو کیا ہوگا اگر نلنے سے اصغر کو جلال آیا تو کیا ہوگا مگر جب مصطفیٰ والا بلال آیا تو کیا ہوگا